बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी और आज मेरे साथ मौजूद हैं साहिबजादा हामिद रज़ा साहब, चेयरमैन हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबको मालूम है कि जिस तरीके से सिलसिला हुआ 8 फरवरी के इंतखाबात में, तो जितने भी MNAs MPAs हैं वो अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के प्लेटफॉर्म से मेंबर हैं कौमी असम्बली के, सूबाई असम्बलियों के। बहुत ही अहम मामलात इस वक्त चल रहे हैं। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा जिस किस्म की करवटें ले रहा है, मई का महीना, सियासी हिद्दत बढ़ रही है, इसके हवाले से प्रेडिक्शंस भी बहुत मौजूद थी। आज की नशिस्त में 7-8 बहुत ही अहम मामलात जो इस वक्त चल रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़ों में क्या चल रहा है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल वो किस तरीके से इस मामले को देख रही है, इन तमाम मामलात के ऊपर ज़रा खुल के बात होगी। तो हामिद रज़ा साहब, आगाज़ ही उस कंट्रोवर्शियल बात से कर लेते हैं। आपने एक स्टेटमेंट दिया जिसके ऊपर हंगामा मच गया कि ये क्या हुआ। आपने कहा कि कोई जवाज़ नहीं है असम्बलियों में रहने का, इस्तीफ़े दे देने चाहिए। वो बयान उस वक्त की मखसूस हालात के तनाजुर में था या वो आज भी वैलिड है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईसा भाई बहुत शुक्रिया। देखिए, मैंने वो बयान इसलिए दिया था कि मेरी अपनी एक ज़ाती राय है कि इस मरतबा जब हम इंतखाबात में गए हैं, और हम में से तो अक्सर लोग अपने हलकों में कैंपेन भी नहीं कर सके, लोगों का 1 पॉइंट एजेंडा था वोटर्स का, और वो ये था कि आप इमरान खान को बाहर लेकर आएंगे। हमने उसके हवाला से पहले 2 माह नेशनल असम्बली के अंदर एहतजाज किया, प्रोटेस्ट किया, सारा कुछ कर लिया, लेकिन मुझे अमली तौर पर इमरान खान साहब के बाहर आने के हवाला से कोई ऐसी चीज़ नहीं नज़र आई जिस पे मैं कन्विंस हो सकूं कि ये चीज़ करने के साथ हम इमरान खान की रिहाई को यकीनी बना सकेंगे। उसके अंदर मैंने ये नुक्ता नज़र पेश किया कि ठीक है, जो लोग मुज़ाकरात चाहते हैं, जो मुफाहमत चाहते हैं, जो मुज़ाकरात के ज़रिए इमरान खान साहब की रिहाई चाहते हैं, उनको एक सेफ़ टाइम देना चाहिए। मैंने उस ट्वीट में ये बात लिखी थी कि कुछ वीक्स जो हैं वो देने चाहिए। दैट कैन बी 12 वीक्स, 16 वीक्स, 3 माह, 4 माह। और अगर 3-4 माह के बाद भी हम उसी जगह पर खड़े हैं जहाँ पर हम 8 फरवरी से पहले खड़े थे, या जहाँ पे आज खड़े हैं इमरान खान की रिहाई के हवाला से, मैं समझता हूँ कि इखलाकी तौर पर फिर हमारे पास अपने वोटर को जवाब देने के लिए कोई चीज़ नहीं है। और उसमें मैं कन्विंस हूँ कि हमें इस्तीफ़े के ऑप्शन को कंसिडर करना चाहिए। मैंने उसमें लफ्ज़ भी कंसिडर बाकायदा मेंशन किया था। ऑब्वियसली जमहूरी आदमी हूँ, पॉलिटिकल नॉर्म्स पे बिलीव करता हूँ। अगर उस ऑप्शन को रखा जाए और उसको रिजेक्ट कर दिया जाए कसरत राय से या इत्तेफाक राय से, तो मैं वो फ़ैसला तस्लीम करूँगा। इस सारे मामले पे आपकी खान साहब से मुलाकात भी हुई इस स्टेटमेंट के बाद, इस ट्वीट के बाद? ज़ाहिर है ये मुमकिन नहीं है कि उनके साथ ये डिस्कस ना हुआ हो, तो उधर से क्या राय आई है? नहीं, देखें, जब तो खान साहब के पास गए, अव्वलन उस दिन 1-2 और इश्यूज़ कुछ खतूत के हवाला से बड़े हसास चल रहे थे। अब अंदर जो डायलेमा है खान साहब के साथ मुलाकात का, वो ये है कि एक तो दरमियान में ग्लास आ गया, और फिर जिस जगह पर हम 6 लोग उनसे मिलते हैं, 6 के बैठने की गुंजाइश भी नहीं होती। 4 लोग बैठते हैं, 2 लोग पीछे खड़े होते हैं, यानी अंदर की पोजीशन ऐसी है। शीशा है और उसके ऊपर 2-3 फीट का खला है, शीशे के दरमियान से भी स्पेस नहीं, आपको मुंह पर करके बात करना पड़ता है। तो खान साहब वाज बेसिकली डिक्टेटिंग रऊफ़ हसन साहब अबाउट डिफरेंट थिंग्स। वो और ख़ान साहब नॉर्मली ज़ाहिर है पूरा हफ्ता सोचते हैं, और उस दिन उन्होंने अपनी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी देनी होती, 20-1 मिनट खान साहब लेते हैं। उसी टाइम के ऊपर पुलिस के जो जवान हैं जो खान साहब के पीछे खड़े होते हैं 2, उन्होंने कहा जी टाइम ओवर हो गया। खान साहब ने कहा कि यहाँ पर घड़ी नहीं है कमरे के अंदर, मेरी 45 मिनट की मुलाकात होती है, तो मुझे 15-20 मिनट के बाद कह देते हो कि मुलाकात का टाइम ओवर हो गया। लेकिन देवर इंसिस्टिंग कि नहीं जी मुलाकात का टाइम हो गया। तो वो फिर उठते उठते जो 2-3 पार्टी के इश्यूज़ थे सर, वही डिस्कस हो सके, डिटेल में नहीं हो सके। 1-2 चीज़ें और भी थी जो मुझे कम्युनिकेट हुआ था कि खान साहब वो डिस्कस करना चाहते हैं, लेकिन वो भी नहीं हो सकी। उसके लिए अब मैं थर्सडे को खान साहब से मेरी मुलाकात थी। आज पता लगा कि पहले 2 वीक्स के लिए और अब इस वीक के लिए खान साहब के साथ मुलाकातें जो हैं कैंसिल कर दी गई हैं फॉर सिक्योरिटी रीजंस। डेफिनेटली मैं उनके सामने रखूँगा, और मैं अपना इस्तीफ़ा अपनी जेब में डाल के लेके गया था, ये भी मैं आपको बताऊँ। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि जब आप किसी के साथ हों, किसी के मुखलिस हों, तो आपको दिल से होना चाहिए। मेरा ज़ाती वोट होगा। मैंने 2013 में भी आई वाज एट नंबर 2, PTI वाज एट नंबर 3, और राना अफजल साहब PMLN के जीते उस वक़्त।
لیکن 1,00,000 پلس ووٹ تو خان صاحب کا تھا جو مجھے ملا، جو خان صاحب سے محبت کرنے والوں کا تھا جو مجھے ملا، اور وہ ان کا مطالبہ میرے پہ قرض ہے، میں نے ان سے کمٹمنٹ کی تھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں خان کی اسمبلی میں رہائی کے حوالے سے کچھ نہیں کر سکتا تو پھر میرے لیے اس اسمبلی میں بیٹھنے کا مجھے تو کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، کیونکہ یہ لیجسلیٹو اسمبلیز تو ہے نہیں، یہاں پہ کوئی لیجسلیشن سے ریلیٹڈ کام تو ہوتا کوئی نہیں ہے، یہاں پہ تو چوریاں اور ڈاکوں کو کور دینے کے لیے لوگ آتے ہیں اور ان کو کور دیا جاتا ہے۔ تو میں تو یہاں پر ہوں آن دیٹ کمٹمنٹ ود خان صاحب، آفٹر سم ٹائم دے دوں گا ریزائن خان صاحب کو، میں تو اس نے لے کے گیا تھا، شاید اگلی ملاقات پہ بھی دے دوں، دیٹس خانز ڈیسیژن آبویسلی کہ وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں ریجیکٹ کرتے ہیں، دیٹ از مائی پوائنٹ آف ویو۔ صحیح ہے، جب آپ نے مخلص ہونے کی، خلوص کی، اخلاص کی بات چھیڑ دی ہے، وفا کی بات چھیڑ دی ہے، ایک تنقید بڑی چل رہی ہے، خاص طور پہ مختلف سیاسی جماعتیں ہوتے ہیں، ہر سیاسی جماعت میں نا ایک اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، تو پی ٹی آئی میں جب دیکھتا ہوں کہ مختلف جماعتوں کو تو مجھے اس میں پی ٹی آئی میں لگتا ہی ہے کہ جو ان کا جو سوشل میڈیا ہے نا وہ اصل اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ فیصلے تبدیل بھی کرا دیتا ہے، خان صاحب جو ہیں ان کو ان کی پلس جو ہے، اور وہ اوورسیز پاکستانیز ہیں، وہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ سوشل میڈیا کے اوپر ایک تنقید جو 8 فروری کے بعد سے بہت زیادہ ہوئی ہے، اور وہ یہ ہوئی ہے کہ شاید ان اسمبلیوں میں جو پی ٹی آئی بیکڈ کینڈیڈیٹس آئے ہیں وہ کمپرومائزڈ ہیں، یا وہ مخلص نہیں ہیں، وہ سنسیئر نہیں ہیں عمران خان کی رہائی کے حوالے سے۔ کس حد تک یہ رائے درست ہے؟ اچھا یہ سبھی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں اس میں یہ نہیں کہوں گا کہ آلموسٹ سارے، میں یہ کہوں گا کہ سارے کینڈیڈیٹ وہ ہیں جو تقریباً عرصہ 1 سال 1.5 سال کچھ 2 سال سے، اور رجیم چینج کے بعد ہی زیر اعتاب تھے، مجھ جیسے کچھ لوگ، مراد سعید اور مختلف قسم کے، میاں اسلم اقبال اور اس طرح، لیکن زیر اعتاب بہرحال تھے۔ ہم جو یہ پچھلا 1 سال کا فیز کراس کر کے آئے نا بھائی جان، اس میں کیا کیا نہیں ہوا۔ میں نے چونکہ خان کے ساتھ میں کھڑا ہوں بائی چوائس، جب میں بائی چوائس کھڑا ہوں اور مجھے کسی نے فورس نہیں کیا تو میں پھر وہ نا داستانیں نہیں سناتا جو رلانے والی ہوں یا جو غم زدہ کرنے والی ہوں۔ اگر میرے پہ کرائسز آئے ہیں، اگر میں مشکلات میں ہوں، اگر میری فیملی سفر کر رہی ہے، میری پارٹی سفر کر رہی ہے، بہت زیادہ کیا ابھی کر رہی ہے، میری اپنی چوائس ہے، میری پارٹی نے مجھے وہ مینڈیٹ دیا تھا 95 اور 5 کی ریشو سے، تو لیکن جو کچھ ہوا میں نہیں سمجھتا کہ کمپرومائزڈ ہیں، کمپرومائزڈ کہنا شاید صحیح نہیں ہے، مختلف لوگ ہیں، ان کی آراء مختلف ہیں۔ جیسے میں نے اپنی رائے کا اظہار کیا کہ اگر ہم خان کو اگلے 4-6 ماہ میں نہیں چھڑواتے تو پھر لعنت بھیجیں ایسی اسمبلیوں پہ، ہم نے وہاں پہ بیٹھ کے کیا کرنا ہے؟ پھر سڑکوں پہ نکل کے ڈنڈے کھاتے ہیں نا۔ ہم نے ورکر کی کو قسم نے تو نہیں کھائی ہوئی ورکر نے کہ مار اس نے کھانی ہے، اور میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ آپ ابھی ریزائن کر دیں، لیکن میری اس بات کو سوچیں تو صحیح۔ میرے پہ بھی بڑی کرٹیسزم ہوا ہے کہ جی آپ پہلے ریزائن کر کے ہم نے بڑا لاس کیا۔ میں اس وقت الحمدللہ ان بندوں میں سے تھا جس میں اتنی اخلاقی کرج تھی کہ میں نے خان صاحب کے سامنے بیٹھے ہوئے یہ بات کہی تھی کہ خان صاحب ہمیں پنجاب اور کے پی نہیں توڑنی چاہیے، اور میں خان نے جو نیشنل توڑی تھی، ریزائن کیا تھا، میں آج بھی اس فیصلے کو ڈیفینڈ کرتا ہوں خان کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت فارورڈ بلاک تھا 19 یا 20 کا، اگر خان اس وقت وہ اسمبلی ریزائن نہ کرتا تو وہ فارورڈ بلاک کہیں بڑا ہو چکا ہوا تھا، لیکن وہ اس پبلک پریشر کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو ریزائن کرنا پڑا، پارٹی کو خان نے انٹیکٹ کر لیا، لیکن اسٹریٹجیکلی پنجاب اور کے پی نہ ٹوٹا۔ میں نے اپنی رائے کا اظہار کیا، لیکن اس وقت خان باہر تھا، ہی واز لیڈنگ فرام دا فرنٹ، چیزیں خود ٹیکل کر رہا تھا۔ ابھی سر ہم سارے کے سارے جتنے لوگ الیکشن لڑ کے جیت کے آئے ہیں وہ خان کی رہائی کی کمٹمنٹ کے ساتھ آئے ہیں۔ 3 ماہ آپ نے دے لی ہیں، 4 ماہ آپ اور دے لیں، 5 ماہ دے لیں، چلیں 8 ماہ کے بعد بھی اگر ہم 8 فیب سے پہلے کی پوزیشن پہ کھڑے ہیں اور ہمیں کوئی پریکٹیکل چیز گراؤنڈ پہ نظر نہیں آتی تو مجھے بتائیں اس گورنمنٹ کو جسے ہم لیجیٹیمیٹ تسلیم ہی نہیں کرتے، جسے ہم کہتے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ چوری کر کے اسے بنایا گیا، پھر اس کو برقرار رکھنے کی کوئی ریزن کسی بائی ساتھی کے پاس ہوگی تو میں کہہ نہیں سکتا، میرے پاس تو کم از کم کوئی نہیں ہے۔ اسی میں اختلاف رائے ہے، کچھ ساتھی کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں مذاکرات کو ایک چانس دینا چاہیے، کچھ ساتھی کہتے ہیں کہ ہمیں شارٹ ٹرم مذاکرات کے اوپر جانا چاہیے، زیادہ ٹائم نہیں دینا چاہیے، کچھ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں کچھ 6 ماہ 8 ماہ کا ٹائم دینا چاہیے۔ اس میں یہ کہہ دینا کہ وہ کمپرومائزڈ ہے، میں کمپرومائزڈ کے اوپر تو نہیں مقصد ہے کہ کامنٹ پاس کرتا، لیکن یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ شاید کوئی دفاعی حکمت عملی کے کچھ پلیئرز ہیں، کچھ جارحانہ حکمت عملی کے پلیئرز ہیں، تو میں وہ سیکنڈ کیٹیگری سے ہوں جو فرنٹ فٹ پہ کھیلنے کا قائل ہوں، میں زیادہ ڈیفینسو کھیلنے کا قائل نہیں ہوں۔